Cenab-ı Berister Mesut Kosar Sağ. Cenab Asrası Abdaki Sağ. Sebse pehle میں آج کی اس تقریب کے منتظمین کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آج ایک انتہائی عظیم شخصیت ایک قومی ہیرو کی 50th برسی پر اس تقریب کا اہتمام کیا ہے اور ساتھ ہی میں شریف فاروق صاحب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے پرچے میں آج خصوصی ایڈیشن علامہ عبد الرحیم پڑھ رہی رحمت اللہ علیہ کی شخصیت سے متعلق چھاپا ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ زندہ قوموں کے لیے یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنے قومی ہیروز کی یاد میں مجالس کا اہتمام کرے تاکہ نئی نسل کو یہ بات باور کرائی جا سکے کہ آپ کا تعلق جس ملک سے ہے آپ کا تعلق جس سرزمین سے ہے اس سرزمین میں ایسی ہستیاں پیدا کی ہیں جن پر جتنا بھی ناز کیا جا سکے وہ کم ہے مجھ سے پہلے مختلف فاضل مقررین نے علامہ مرحوم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے جب علامہ مرحوم کی زندگی پر مختصر نظر دوڑائی جاتی ہے تو کم از کم مجھ جیسے ناچیز شخص کی آنکھوں میں آنسو آ جانا کوئی غیر معمولی بات نہیں مرحوم کی ایک طرف تو ان کی جدوجہد جو کہ مختلف شعبہائے زندگی میں تھی اور دوسری طرف اپنے ان مقاصد کے حصول کے لیے جو سنگتیں انہوں نے جھیلی وہ لوگ زیادہ اندازہ کر سکتے ہیں سنگتوں کا جنہوں نے سنگتیں گزاری ہیں لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ قومی سطح پر ایک نیشنل اکیڈمی کا قیام بہت ضروری ہے جس میں ہندو پاکستان کے وہ تمام شخصیات جنہوں نے آزادی کی جدوجہد کے لیے قربانیاں دی ہیں ان کی تمام کی زندگی پر ریسرچ ہو اور نئی نسل کی نصابوں میں ان کا ذکر آنا چاہیے تاکہ ہماری نئی نسل ان کے تجربات سے
مستفید ہو سکے. یہ ہمارے ڈاکٹر صاحب ایک اعلان کرنا چاہتے ہیں. میں یہ بات زحمت کا شکریہ جس بات جو تجویز میں نے پیش کی تھی اس کا ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ایک نیشنل اکیڈمی ضرور ہونی چاہیے جس میں کہ کارکنوں کی تربیت کے لیے ایسی شخصیات کا مطالعہ بہت ضروری ہے. آخر میں میں سب کا بہت شکریہ.